مصطفى مصطفى منبع للصفا. الحمد للہ تحریک اصلاح معاشرہ گزشتہ کئی سالوں سے علمی، فکری، تبلیغی، روحانی اور خدمت انسانیت کے فلاحی کاموں کا فریضہ سر انجام دے رہی ہے۔ تحریک کے وسیع ترین نیٹ ورک کے تحت ملک گیر تبلیغی و فلاحی سرگرمیاں جاری ہیں اور دنیا بھر میں دین کا پیغام پہنچ رہا ہے۔ اہل محبت اور طلباء کرام کی بڑھتی ہوئی تعداد کے سبب مدرسہ کی جگہ کم پڑنے لگی، جس کے پیش نظر جی ٹی روڈ کے قریب ایک وسیع و عریض جگہ خریدی گئی اور دو سال قبل 2021 بمطابق 1442 ہجری ماہ رمضان المبارک کی 27 شب کو تحریک اصلاح معاشرہ کے بانی مفکر ملت پیر محمد اجمل رضا قادری رضوی دامت برکاتہم العالیہ نے لاکھوں درود پاک اور سینکڑوں قرآن مجید کی تلاوت کے ساتھ اس مرکز کا سنگ بنیاد رکھا اور ماہ ذی قعدہ 1442 ہجری 2021 میں اس کا باقاعدگی سے کام شروع کروا دیا گیا۔ وسیع و عریض جامع مسجد قادریہ اور علم کی روشنی پھیلاتا ہوا ایک مدرسہ جامعہ رحمانیہ رضویہ کے نام سے گزشتہ 10 سالوں سے خدمت دین کا فریضہ سر انجام دے رہا ہے۔ چونکہ جامعہ ایک روحانی خانقاہ میں قائم ہے، لہذا طلباء کی اصلاحی اور روحانی تربیت پر بھی خصوصی توجہ دی جاتی ہے۔ الحمدللہ ملک بھر سے سینکڑوں تشنگان علم یہاں جامع علم سے سیراب ہو رہے ہیں۔ مستقبل میں ایک اچھی عمارت کے ساتھ طلباء کو مزید رہائشی اور علمی سہولیات فراہم کرنے کی جد و جہد عزائم میں شامل ہیں۔ چونکہ دو سال سے بھی کم عرصہ میں اس شاہکار عمارت کا ڈھانچہ مکمل کر دیا گیا ہے، جبکہ مرکز پر ایک خطیر رقم قرض بھی ہے جس کی وجہ سے تعمیراتی کام کو روکنا پڑا اور قرض کی ادائیگی ماہ رمضان المبارک میں کی جانی ہے۔ اہل محبت سے گزارش ہے کہ ادارہ اصلاح معاشرہ کے ساتھ بھرپور تعاون فرمائیں تاکہ تعمیراتی کام، ماہانہ اخراجات اور دیگر کاموں کو جاری رکھا جا سکے۔ ادارہ اصلاح معاشرہ کے ساتھ تعاون فرماتے وقت ادارہ اصلاح معاشرہ کے اکاؤنٹس کا استعمال کیا جائے جن کا ٹائٹل ادارہ اصلاح معاشرہ ہوگا۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔